حسینیت جنہاں دے دلاں جو حسین وسدا او تو بولو حسینیت حسینیت جنہاں دا حسین نال واسطہ ہے جتنا حسین نال محبت ہے جتنا پیار ہے اتنا اچھا بولو حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت اہل بیت دے دشمناں تے لعنت محمد و آل محمد دی ذات تے بلند تر صلوات بسم اللہ الرحمن الرحیم پاک مخدومہ تر تر آیا قبول اور منظور فرمائیں آمین آکھو میں تھوڑے واسطے دعا مانگ رہے ہیں میرا مولا سارے دن دی تساں عبادت کر کر کے ذکر سن کے نعرے لا کے سلواتاں پڑھ کے وہ جی بندہ سارا مہینہ کام کریندا ہے نا تو بعد آخری دیواراں چ امید ہوندی ہے کہ بس ہن تنہا دے دیاڑے قریب ہیں وہ ایویں تہاڈی جڑی ساری دیوار دی محنت ہے نا ہن دعاواں اچا منگیا کرو کیونکہ ہن اے آخری وقت تہاڈے پنن دا ٹائم ہے منگو حسین بادشاہ دے کولو میرا مولا واسطے اپنی عزت اور عظمت دا جتنے پریشان ہیں پریشانیاں دور فرما میرا مولا اے جتنے تیرے نوکر آزادار گھران دے آرام سکون چھوڑ کے تیرے پاک ذکر چ آئے بیٹھے میرے مولا انہاں دا ٹر آیا اپنی بارگاہ چ قبول اور منظور فرما جڑے بے اولاد بیٹھے صدقہ باب الحوائج علی اصغر بادشاہ دا اولاد نرینہ عطا فرما میرا مولا جتنے مقروض ہیں جلد قرضیوں فارغ فرما میرا مولا جنہ جنہ میرے ذمہ دعاؤں لائیں اپنی بارگاہ چ قبول اور منظور فرما میرا مولا ساڈے عمل دی وجہ نال نہیں اپنے فضل اور کرم دی وجہ نال بارویں بادشاہ دا جلد ظہور فرما جتنی دلاں چ عزت حسین بلند ہے اتنی بلند صلوات اللہ سادات غیر سادات میرے ماتمی بھرا بزرگ اجازت ہے میں نوکری شروع کراں تھوڑی زندگی دراز ہوئے تو سمجھ دو بہت فٹ چل رہے مولا سلامت رکھ ٹھیک ویکھے میرے پاسے میری نوکری دا آغاز باب الحوائج علی اصغر بادشاہ دی شان تو کیونکہ محرم دے ایام نزدیک ہیں ہر کوئی تیاری دے وچ ہے کوئی مظلوم کربلا دے زیارت واسطے جا رہی ہے کوئی ذکر پاک دیاں تیاریاں کر رہے ہیں لیکن ہر کسی دی حسرت ہے کہ میں مظلوم کربلا دا روزہ چما اور ویکھاں مگر دل پریشان نہیں ہن پریشان نہیں نا مولا اگر نہیں سدیا بعد وچ سدے سن دل پریشان نہیں مطمئن ہن کیوں اس واسطے آدھا پیاں دم اور کسی کا مجھے بھرنے نہیں دیتا تھوڑی زندگی دراز ہو حسین سے کی سلامت رکھنے تھوڑے کیا کہنے دم اور کسی کا تمیم بھائی حسین سے کی سلامت رکھنے دم اور کسی کا مجھے بھرنے نہیں دیتا دم اور کسی کا او کے لفظوں تے بولو تو بات وڈی گل ہوندی ہے وے کہ میرے پاس چوتھی ستر تک تسا میرے نال سفر کرنا ہے میں داد کھو لینی ہے زید والے کولو نہیں کیونکہ زید والے رسول اللہ نہیں منیا کتالپور والے میری گل وہ نال جی ایتھے علی وسدا ہے سر چاہے وے کہ میرے پاس میں پیا دم اور کسی کا مجھے بھرنے نہیں دیتا ہر سمت سوچ میری بکھرنے نہیں دیتا میں بسم اللہ کروں تھوڑی زندگی دراز ہوئے میرے پاس دم اور کسی کا مجھے بھرنے نہیں دیتا بھائی جان پوری توجہ دم اور کسی کا مجھے بھرنے نہیں دیتا ہر سمت سوچ میری بکھرنے نہیں دیتا اگر موت بھی آ جائے تو ثاقب کو یقین ہے
شبیر کا اصغر مجھے مرنے نہیں دیتا. چلو تسی بولے ایڈا سونا چار ستنا ہور سنو ہے اجازت بابا ویکھیا میرے پاسے تسا تھکے کوئی نہیں بیٹھے بالکل فریش بیٹھے ہو ایویں میں تانوں آکھاں جی نیندر پہ کریں دے ہو تے سمجھے پئے ہو نہیں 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 آزاداری دا تے نیندر دا جوڑ کوئی نہیں سر جا کے ویکھے میرے پاسے جدا بابل ہوائے جلیے سگر بادشاہ دی آمد ہوئی ہے نا تے شہزادہ ایویں جھولے چ آرام پہ کریں دے تے حسین سخی ایویں جھولے دے نال کھڑے ایویں نبی آ رہے سلام کریں دے حسین بادشاہ نو مبارک دین دین علی اصغر دی تے واپس ولدے ویندن وقت فرشتے آئے مبارک دین دین ولدے ویندن جبرائیل ولے فطرس ولے جڑے ویلے فطرس ایویں مبارک دے کے پرواز کیتی سی نا تے حسین فرمیندن رک جا توجہ ہے رک گئے اج مولا خیر توجہ کرے ادا پیاں حیدر کے پسر بولے یہ میرا پسر ہے آئے ہائے ہائے میں بسم اللہ کراں یار توجہ کرے حیدر کے پسر بولے یہ میرا پسر ہے اور میری طرح تجھ کو تبدیل بناتا فطرس تجھے پرواز کی جلدی جو پڑی تھی اصغر تجھے چاہتا تو جبریل بناتا دونوں ہاتھ سے آگے حیدر بس دیرو سلامت ہو اجازت ہوئے تو تھوڑا جا قرآن سنا ہوا جی اصغر تیری دہلیز پہ سجدہ ہے وفا کا بہت اچھے تیری دہلیز پہ سجدہ ہے وفا کا اور بڑھتا ہے تیری صرف بسم اللہ مولا جی بھی حیاء کا ارے قرآن بھی کہتا ہے بھٹی سے تھامو رسی تیری جھولے کی وسیلہ ہے خدا سبحان سبحان بس درو سلامت رہو اعوذ باللہ من الشیطان اللجیم یار تھک تو نہیں گئے اللجیم میرے پاس ادبیاں نہ دے علی کو پڑھ کر
میں کہ ذرا میں تھوڑا جا بیدار کرا ان سارے کو، میں کیا کہ ناد علی کو پڑھ کر، میں مولا دی قسم ہے ہر بندے دا واس نہیں علی دے ذکر چ بولے، ہر زبان دا نصیب ہی نہیں علی دے ذکر چ بولے، کیوں؟ کیونکہ یا علی کہنے کی توفیق خدا دیتا ہے، ہاں اللہ راضی ہوئے پھر بندہ بولتا ہے، ناد علی کو پڑھ کے جہاں کو ہلا دیا، ایک شیر نے ایک شیر نے فرات سے سب کو بھگا دیا، فرات سے سب کو بولے یار میرے نال، ایک شیر نے فرات سے سب کو بھگا دیا، آدھا پیا چلو میں بھر کے، چلو میں بھر کے آپ کو پانی پہ مار کر، عباس نے فرات کو پانی پلا دیا، حسین سکی تم سلامت، میں بھی سمجھ لگا تھوڑی زندگی طرح تھوڑی کیا کہ مولا دی قسم ہے اس وقت تھوڑا سر ہلانا بھی جڑا نا اس نو سلام ہے، سویر تو لے کے ہون تک بندے ذکر سن سن کے رجے نہیں، تھکاوٹ ہو جائے بشری تھکا ہے، لیکن نہیں میں نہیں مانتا کہ تو تھکے ہو، اجازت ہوئے تو قصیدے شروع کرا، پہلے قصیدہ خطبہ مظلوم کربلا دا، ہے اجازت کیونکہ محرم ہے قریب، تو میں پہلے مولا دا چاچو جان مولا جی نے کی دراز کرے خطبہ مظلوم کربلا دا فضائل پڑھن لگا، مصائب نہیں، 10 محرم دا دن سمر بھائی مظلوم کربلا میدان چائن، ابن سعد اکھو بے شمار ویکیا دے حسین کی کرنا ہے، اکبر مرائے اصغر مرائے، عباس دے بازو لہائے نہیں، کیا ملے؟ حسین فرمیندن شاید تساں جان دے نہیں میں کرن کی آیا، اے دن کیا کرنا ہے؟ حسین فرمیندن دساں اے دن، ہاں حسین فرمیندن آو سنو، جو آدم سے خاتم، جو آدم سے خاتم تلک ہو چکی ہے وہ محنت میں ساری بچانے لگا ہوں، میں بسم اللہ کرا یار حسین واسطے بولے تھوڑی زندگی دراز تھوڑے کیا کہ دونوں ہاتھ جا کے حیدری وزرو سلامت رہو، پہلی لین تے اپنی مرضی نال بولے ہو، کتالپور والے تھک تو نہیں گئے، اگلی لائن تے میں داد کھولنی ہے، ہی اجازت پڑھا سر چا کے میرے پاس ویکھے آئے، مولا حسین پہ فرمیندین، جو آدم سے خاتم تلک ہو چکی ہے وہ محنت میں ساری بچانے لگا ہوں، جو آدم سے خاتم تلک ہو چکی ہے وہ محنت میں ساری بچانے لگا ہوں، خدا نے بنایا تھا عرش مولا میں کربل مولا بنانے لگا ہوں،
ਕਿਆ ਕਿਆ ਕੌਣ ਆ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਥੱਕ ਗਏ ਹੋ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ। ਇਵੇਂ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਆ ਕੇ ਅੰਦਰ ਵਾਲੇ ਪਾਰ ਵਾਲੇ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਆ ਕੇ ਪੂਰੀ ਤਾਕਤ ਨਾਲ ਹੈਦਰੀ ਵਸਰੋ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ। ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖਿਆ ਏ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਫਰਮੈਂਦਨ ਇਬਨੇ ਸਾਦ ਆਖੋ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਕਿਆ ਕੀ ਮੈਂ ਕਿਆ ਕਰਨ ਆਇਆ। ਆ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸਾਂ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਨ ਆਇਆ। ਉਸ ਵੇਲੇ ਮਜ਼ਲੂਮ ਕਰਬਲਾ ਪੈ ਫਰਮੈਂਦੇ ਜੋ ਸ਼ਹਦਾ ਹੈ ਗਾਜ਼ੀ ਹੈ ਮੇਰੀ ਨਿਗਾਹ جو شہدا ہے غازی ہے میری نگاہ میں جو لڑتے رہے ہیں راہ خدا میں وہ روزے ਸੂਰਜ ਨੇ ਅੱਖਾਂ ਖੋਲੀਆਂ ਸੂਰਜ ਅੱਦ ਮੌਲਾ ਮੇਰੀ ਤਪਸ਼ ਜ਼ਿਆਦਾ ਏ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਸਮ ਜਲ ਵੈਸੀ ਮੌਲਾ ਮੇਰਾ ਸੇਕ ਜ਼ਿਆਦਾ ਏ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਸਮ ਜਲ ਵੈਸੀ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਸਮ ਜਲ ਵੈਸੀ ਮਜ਼ਲੂਮ ਮੈਂ ਕਰਬਲਾ ਸੂਰਜ ਦੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖ ਕੇ ਆਦਿ ਨੇ ਕੀ ਆਖੇ ਅੱਦ ਮੌਲਾ ਮੇਰਾ ਸੇਕ ਜ਼ਿਆਦਾ ਏ ਤੁਹਾਡਾ ਜੋ ਸਮਝਾ ਲਵੇ ਸੀ। ਉਸ ਵੇਲੇ ਮਜ਼ਲੂਮ ਕਰਬਲਾ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਮੌਲਾ ਪੈ ਫਰਮੈਂਦੇ ਦੀਆ ਹੈ ਉਸੀ ਕਾ ਜਲੇ ਵੀ ਤੋ ਕਿਆ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ। ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖਿਆ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਸੱਤਰ ਤਮਾ ਹੁਣ ਸੁਣਾਉਣ ਲੱਗਾ ਹੁਸੈਨ ਸਫੀ ਤਾਂ ਫਰਮੈਂਦੇ ਨੇ ਆਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂ ਦੀਆ ਹੈ ਉਸੀ ਕਾ ਜਲੇ ਵੀ ਤੋ ਕਿਆ ਹੈ ਜੋ ਉਸ ਕੀ ਰਜ਼ਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਇਵੇਂ ਨਹੀਂ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੁਸੈਨ ਸਕੀ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਏ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਜਾ ਕੇ ਹੈਦਰੀ ਵਜ਼ਰੋ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ। ਰੁਕ ਕੇ ਸਵਸਥ ਗਈਆਂ ਆਪਣੇ ਚਾਚਾ ਜਾਨ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਲਵਾਂ ਆਵਣ ਤਾਂ ਮੈਂ ਅਗਲੀ ਸੱਤਰ ਸੁਣਾਵਾਂ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਹੈ ਇਜਾਜ਼ਤ ਵਜ਼ਰੋ। ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਵੇਖਿਆ ਇਹ ਪੂਰੀ ਤਵੱਜੋ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਹੁਣ ਸੱਤਰ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗਾ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਮੌਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਹੁਣ ਨਾ ਬੋਲੇ ਮੇਰਾ ਹਾਂ ਦੁਖੇਗਾ। ਸਰ ਜਾ ਕੇ ਵੇਖਿਆ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਮੌਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸੂਰਜ ਤੇਰੀ ਤਪਸ਼ ਜ਼ਿਆਦਾ ਏ ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਮੈਂ ਕਰਨ ਆਇਆ ਉਹ ਮੈਂ ਹੀ ਕਰਨਾ ਏ। ਕਿਹੜਾ ਕੰਮ ਏ ਮੌਲਾ ਪੈ ਫਰਮੈਂਦੇ ਦੀਆ ਹੈ ਉਸੀ ਕਾ ਜਲੇ ਵੀ ਤੋ ਕਿਆ ਲਾ
میں لکھ دفعہ کروڑ دفعہ میں بسم اللہ کروڑ دفعہ نا میرے پاس ویکھیا اے مولا حسین پہ فرمیندین دیا ہے اسی کا بزرگ جڑے دنیا تو چلے گئے انہوں نے مولا درجات بلند کرے تے میں ایک قصیدہ بغیر توضیح دے بغیر تشریح دے میں شروع کر لگا کیونکہ تساں سیانے ازادار ہو روز تساں ذکر سن دے ہو مولا دا تے بار بار تانوں سمجھاون وی مقصد نہیں کیونکہ تساں سمجھدار ہو ایتھے آندا ہی او اے جنوں علی سمجھ دے دے ہاں میں بسم اللہ کرا ویکھے میرے پاس ہاں اجازت کی خاطر اجازت کی خاطر محمد کھڑے ہیں اجازت کی خاطر محمد کھڑے ہیں خدا جانے ظاہرا حقیقت میں کیا ہے سلامت رہو تہاڈے کیا کہنے کتال پورا لو تہاڈی محبت نو سلام میرے پاس ویکھیا اے اجازت کی خاطر محمد کھڑے ہیں خدا جانے ظاہرا حقیقت میں کیا ہے اجازت کی خاطر محمد کھڑے ہیں پڑھ لیے خدا تے میں چہرے حسین سگی سلامت رکھنے سر چاہ کے ویکھیا میرے پاسے میں کہ قرآن کہہ رہا ہے حجاب خدا ہے قرآن کہہ رہا ہے حجاب خدا ہے سر چاہ کے ویکھیا میرے پاسے بی بی مخدومہ معظمہ دے تعارف دا شعر سنا لگا سر چاہ کے ویکھیا میرے پاسے تیرا بی بی بابا رسول خدا شوہر زمانے کا مشکل کشا ہے ہاتھیوں میں زمانہ دے قدمہ میں نماز سو ہے دو ہاتھ جاگے حیدری جناب سیدہ
درود پاک اللہ حسین سگی سلام میں بسم اللہ کراں تواڈے کیا کہنے سلامت رہو پے ویکھے میرے پاسے بی بی دے تعارف دا شعر پیا پڑھنا تیرا بی بی بابا کمال کر دیتا ہے لیکن میں جتنا کمال کیتا ہے میں اس کو بھی اگے کرنا چاہ رہی ہوں چاچو جان خان صاحب میں مولا دی قسم ہے کہ جیڑی میں ہوں 17 پڑھن لگا نا میں ہوں ویکھنا بندہ کیڑا جڑا برداشت کرتا ہے سر چا کے ویکھے میرے پاس میں پیچھے بہ کے سنے محمد عباس قمی صاحب انہاں مبالا تہن سارا سنا ہے میں لمبی تمہید نہ کرے سا میرے پاس ویکھے جڈا پنج دن پاک ٹرے آئے ہایا تے عیسائیاں نے ایویں آندا ویکھیا تے پادری ایک دوے نو بول کے آدن اے اگے اللہ دا رسول ہے سینے نال حسین ہے انگلی نال حسن ہے یہ پیچھے مستور ہے اے اللہ دے نبی تے آکھیا ہے سچے آسن ایک باتری ایک پادری یاد ہے اے مستور سچی ہے اوئے ہوئے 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 میرے پاس ویکھیا ہے جڑے ویلے پادری آکھیا ہے اے مستور سچی ہے بی بی آدی بابا میری طرفوں اس پادری نو جواب دیو کیڑا جواب آؤ میں تانوں دساں بی بی پیا دیے مباہلہ میں اپنے صداقت دکھاؤ کہو تو میں عیسیٰ کو دھرتی پہ لاؤں زندگی دراز ہو گیا ایویں دوویں ہاتھ چا کے ہائے دری تھوڑے کیا کہنے میرے پاس ویکھے آئے پاک مخدوماں انہاں دے پاسے ویکھ کے اپنے بابے نوں آدن بابا میری طرفوں انہاں نوں دس دیو مباہلہ میں اپنے صداقت دکھاؤ کہو تو میں عیسیٰ کو دھرتی پہ لاؤں مباہلہ میں اپنے صداقت دکھاؤ مریم نے زہرا کے در سے لیا میں بسم اللہ میں بسم اللہ تواڈی زندگی درا تواڈی زندگی درا حسین سر کی سلامت تواڈے کیا کیا جی میں بسم اللہ تواڈے کیا حسین سر کی سلامت اچھا اگر اجازت ہوے ایک قصیدہ میں کراچی پڑھیا ہے ازاد خان ازار السلام اللہ علیہ حج اجازت ہوئے تو ہمیں سنا دے وہاں اچھا میں نے پتہ سیا کتنے سنی کتنے باہر تک آواز جا رہی جڑے جڑے فرقے دے ہن جڑے ہی ہن وہ سن دے پہ میں انہوں نے ایک مشورہ دینا چاہنا ہے انہوں سارے انہوں اجازت تھے ویکھے میرے پاسے ہاں شب و روز یہی عبادت کیا کر شب و روز یہی
عبادت کیا کہ شب و روز یہی عبادت کیا کہ شب و روز یہی عبادت کیا کہ شب و روز یہی عبادت کیا کہ شب و روز یہی عبادت کیا کہ شب و روز یہی عبادت کیا کہ فقط مرتضیٰ کو تلاوت کیا کہ بزرگ جی وہ پے میرے پاس ویکھیا میں آخیا میں تمہیں مشورہ دینا چاہنا آؤ میں تمہیں کہڑا مشورہ دینا چاہنا پوری توجہ دے نال سنیا ہے دارائن دے وچ دا جواب ہوئے قدیر رضا گوری نو آ کے دسیں ضرور لیکن جڑا مشورہ میں دینا چاہنا ہر کوئی چاہتا ہے میں عظیم تو عظیم عبادت کراں عظیم تو عظیم عبادت کراں میں تمہیں عبادت کا ایک مشورہ دینا چاہنا کہڑی پوری توجہ دے نال شب و روز یہی عبادت کیا کہ فقط مرتضیٰ کو تلاوت کیا کہ فقط مرتضیٰ کو تلاوت کیا کر ہر ایک رات تیری شب قدر ہوگی ہر ایک رات تیری شب قدر ہوگی تو سہارا کے دشمن پہ لعنت کیا کہ میں پھر پڑھا اچھا پھر پڑھا سارے کی مرضی ہوگی تو پھر پار والے تھوڑی مرضی ہے وقت جنہ کے دل علی وسدے دونوں ہاتھ چاہ کے پوری طاقت نال ہے علی شب و روز یہی عبادت کیا کہ فقط مرتضیٰ کو تلاوت کیا کہ فقط مرتضیٰ کو تلاوت کیا کر ہر ایک رات تیری شب قدر ہوگی ہر ایک رات تیری شب قدر ہوگی تو سہارا کے دشمن پہ لعنت کیا کہ بسم اللہ کراں قصور شاہ زندگی دراز ہوئی ویکھے میرے پاسے لاہور نیاز ویک چو پڑھ کے میں نکلیا اگے ٹھوکر چوک تے آیا اتھے مینوں ایک بندہ ٹکر پیا حالت میں دسنی پہنچنا تساں آپ سمان ہی سمان ہائے ہائے یار بولو تو صحیح پاڑی زندگی دراز چاچا جان سجے سمان کھبے سمان پیچھے سمان سمان ہی سمان تے کسے گل دا نہیں ارمان سمان ہی سمان میں کہ جی کدھر ہائے بندے بڑے پریشان تے پچھلے مومن حیران سمان ہی سمان ویکھے میرے پاس میں کہ جی کدھر آخے اللہ نو ملن میں کہ اللہ تو پیادہ میں ہر جا تے موجود ہاں تسی کیڑے اللہ نو ملن جاؤ آکھے جی اللہ نو ملن میں کہ کتنی دیر ہو گئی آکھے الحمدللہ 60 سال ہو گئے میں کہ کدی اللہ نال ملاقات ہوئی آ تے کدی چائے پیتی ہوئے یا کترے زیارت کیتی ہوئے آکھے نہیں اوتے نظر ہی نہیں آندا میں کہ یار تو تا او گل کیتی ہے چند بندے رسول اللہ دے کول آئے انہاں کیا کیا اے اللہ دے رسول تسی یاد دیو اللہ ایک کے اے ساڈے بتاں نوں تسی جھوٹا دیو تے جی اللہ ایک کے تو بعد نظر کیوں نہیں آندا وہ ساڈے سامنے کیوں نہیں آندا وہ ساڈے سامنے آوے اس ویلے نبی نے فرمایا تسی اللہ نوں ویکھنا چاہندے ہو آؤ میں پھر تمہیں اللہ دا فرمان سناواں سر چا کے میرے پاس ویکھیا ہے اللہ جو نظر نہیں آتا آؤ تمہیں یہ حل میں دسنا کہ پوری توجہ دے نال ناز خدا ہے تو حاضر علی ہے وہ بات خدا ہے یہ ظاہر علی ہے
دوویں حد جا کے ہے نبی او اے مقام ہے جتھے پاک نبی نے فرمایا وجہ اللہ عین اللہ لسان اللہ ید اللہ سر چا کے ویکھے میرے پاسے پوری توجہ دے نال ناظر خدا ہے تہاز علی ہے بابات خدا ہے یہ ظاہر علی ہے بابات خدا ہے یہ ظاہر علی ہے چہرہ علی کا زیارت خدا کی ہے چہرہ علی زیارت خدا کی علی سے خدا کی زیارت کیا کہ حسین سے کس تھوڑی زندگی طرح تھوڑے کیا کہ اچھا تھی بولے تو سنو کسی کا سرائکی کا ہو جاؤ اور تھی ماشاء اللہ آتے ہو نا ادی والے آتے سبحان اللہ پچھو آتے ہیں اِن للہ میں بسم اللہ اچھا ٹھیک پڑھا چلو ویکھے میرے پاس وسطر حسین سے سلامت رکھنا چلو فرمائش ہی آئی چلو وہ پوری کر دینا ویکھے میرے پاس ہاں آکھے حیدر حیدر یو جس پہ سین راضی ہے آکھے حیدر حیدر یو جس پہ سین راضی ہے آکھے حیدر حیدر یو جس پہ سین راضی ہے حیدر حیدر او جس سے سین راضی ہے آکھے حیدر حیدر او جس سے سین راضی ہے آکھے حیدر حیدر او جس سے سین راضی ہے آکھے حیدر حیدر او جس سے سین راضی ہے اس سے اللہ راضی جن دیتے ہو سین راضی ہے بس درو پروگرام پریشان تو نہیں ہو گئے چلو پورا کر دینا جی اچھا میں بسم اللہ کر یہ جڑے میں پڑھے نے ذرا پانچ نال دے لو ٹھیک ہے نا تھوڑی زندگی دراز میرے پاس ویکھیا ایک بندے آدھے بڑے تھی ذکر کروا دے ہو تساں اگلے جہان نہیں جان میں کہ جانا ہے تے آخ جنت میں کہ جنت بھی جانا ہے میں بسم اللہ کرا میں بابا نوکر ہوں تھوڑا ویکھے میرے پاس پوری توجہ دے نال اس آخیا تے جنت میں کہ جنت بھی جانا ہے تے آخ کو فکر میں کہ بالکل کوئی نہیں اس آخیا وہ کیویں میں آخیا تو ہی سن لے پوری توجہ دے نال ویکھیا اے من لے علی نو جے تو بندہ ہے حلال دا جنت پہنچانا سوکھا کام ہے او دے لال دا جڈا گھر خاتون سوکھا غسل ہوئے ہائے تو کر دو یار ہائے تو میرے بات
پاسے چے غسل ہوئے کفن ملے آئے سجے پاوے نال حسن امیر ہائے تو کر لو یار نال آلے پاوے نال ام کلثوم نہ بی بی زینب نظر آئیے نہ حسین نظر آئے رجلن نلی سارا لے پاسے کھڑے رو کے فرمیندن فضا بھین میری زینب کن گئی رو کے ملکہ زنجبار ہاتھ جوڑ کے آدھی یا علی چار دفعہ میرے قریب آئیے آدھی یما فضا میرے بابے نو آنکھوں باہر لگے ون جو میں مانو وال کھول کے رونا ہے او مینو بابے کولو شرم آندا ہے شرم دا نام ہے علی دا چہرہ آسمان تو پھر گیا ہے رو گیا دن میرا اللہ او جڑی پیو دے سامنے وال نہیں کھلے دی اللہ جانے او شرابی دا دربا شاباش شاباش ماتم کر کے یار مہن کر کے اللہ دا نام ہے سونی مکان پہ دین دے باز ہیکا باندھ میرے پاس ویکھیا ہے ستارہ قدم دور کھڑے حسین علی دی آواز پئی آندی حسین تو سامان نہیں ملنا حسین دی آواز پئی آندی بابا یاد مریم سدیا ہائی تے عیسیٰ گیا آج میں ماں زدے سی تم ویسا نہیں تم اتھے کھلو کے ویل کرے درازاں ممبر دی قسم قتال پورا لیو نویلی دے بال بطول دا ہاتھ پاسے تو اٹھیا ہے کفن دے بند ٹوٹ گئے دو میں بائی ودا کے آدھیے آؤ میرا کربلا دا غریب بچڑا شاباش شاباش شرم نہ کرے کربلا دا غریب بچڑا جدا بطول دا کمب دا ہویا ہاتھ باہر آیا ہے علی دی ہاتھ تے نگاہ پئیے رو کے فرمیندن فضا الیا میرے قریبا توں تا بطول دے نال دربار گئی ہاں وے اللہ دا نام ہے میں تا اج دچھائے مینوں اے دسا بطول دا ہاتھ زخمی کیوں ہے اس ویلے ملکہ زنجبار اچا رونی ہے ماتم کر کے پیا دیے جدا پیو دی سند وکھاور کیتے ہائے ودیا ہاتھ شبیر دی مادا او ایک شمر مزاج نے مار کے کوڑا ہاتھ توڑ دیتا زہا